حلال حلال اور اوکیجن اگر بلایا جا رہا تو آپ جا سکتے ہیں. کسی نے ایک سوال کیا, اگر کسی انسان نے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا اور اسے توڑ دیا تو اسے ایسا کون سا عمل کرنا چاہیے جس سے اللہ تعالیٰ معاف کر دے؟ دیکھیے, اب وعدہ سے مراد اگر اس نے نظر مانگی, نظر سمجھتے نا, منت جس کو بولتے, کہ اللہ اگر آپ میرے ساتھ یہ معاملہ کر دے تو میں جو ہے تیری راہ میں یہ خرچ کروں گا, اللہ اگر یہ فلاں مسئلہ ہو جائے تو میں 2 روزے رکھ لوں گا, اگر یہ میرا مسئلہ پورا ہو جائے تو میں ایک قربانی کر دوں گا, نظر جس کو کہتے ہیں. تو اگر اس نے نظر مانگی تھی تو اس کو پورا کرنا ہے, ورنہ نظر توڑنے کا, نظر پوری نہ کرنے کا کفارہ دینا پڑے گا. اب اگر یہ وعدہ ہے, مطلب ایسے کہا تھا اللہ بس کہ میں یہ کام نہیں کروں گا, لیکن اگر یہ وعدہ خصم کی شکل میں ہے, خصم اٹھا لی کہ اللہ جو ہے تیری خصم کی میں فلاں کام نہیں کروں گا, تو پھر خصم کا کفارہ دینا پڑے گا اگر توڑا ہے تو. اور اس سے ہٹ کر چونکہ وعدہ لکھا تو میں نہیں سمجھتا ہوں وعدے سے کیا مراد, ارادہ کیا کہ اللہ میں یہ کام نہیں کروں گا, تو گواہ رہنا اس پر, تو میں سمجھتا ہوں اگر وہ توڑ دیا تو پھر وہ اللہ سے توبہ کرے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے توبہ قبول کرے گا, چونکہ اس نے صرف ایک وعدہ کیا تھا, لیکن اگر قسم تھی اور نظر تھی تو کفارہ دینا پڑے گا, اور اگر صرف یوں ہی وعدہ تھا تو وہ اللہ سے معافی مانگے اور اگلی بار جو ہے اچھا پکے عزم کے ساتھ اس عمل کو چھوڑے اور آئندہ زندگی میں نہ دہرائے اس کو. اچھا, کسی نے ایک سوال کیا.